محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا بے مثل اور بے مثال ہے، حقیقی بادشاہ اور شہنشاہ، انگن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس ذات اقدس نے ساری زندگی اللہ کی توحید پر، یا دعوت کا میدان ہے یا جہاد کا میدان، انگن درود و سلام اس ہستی پر جنہوں نے مصیبتیں، پریشانیاں اور تکالیف برداشت کر کے اللہ کا کلام ہم تک پہنچایا ہے۔ اہل اسلام، قرآن مجید ہدم و شفا، قرآن مجید شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس، قرآن مجید تبیان لکل شیء، میں شریعت کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، میں جب بھی قرآن مجید کا مطالعہ کرتا ہوں تو مجھے ایک بات بڑی واضح نظر آتی ہے کہ ہر پیغمبر کا پہلا پیغام پیغام توحید، کچھ انبیاء کا ذکر اللہ کے کلام میں ملتا ہے اور کچھ کا نہیں ملتا، لیکن اصولی بات یہ نظر آتی ہے کہ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، کہ ہر نبی کی بعثت کا مقصد اللہ کی عبادت کا پیغام۔ یہ سورۃ یوسف ہے، قرآن مجید کو جہاں سے بھی پڑھیں گے اور جس پیغمبر کا ذکر تلاوت کی صورت میں آپ دیکھیں گے تو توحید کا پیغام ہر حال میں نظر آئے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ توحید کا پیغام اساس اور بنیاد ہے۔ آپ نے یہ مسجد بنائی ہے
اس کی بنیاد بڑی مضبوط ہے، اور اگر بنیاد مضبوط نہ ہو اور اوپر بلڈنگ بڑی مضبوط ہو تو پہلے زلزلے میں ہی بلڈنگ گر جایا کرتی۔ رمضان المبارک گزرا ہے، مسلمانوں نے بڑی محنتیں اور مشقتیں کی، قیام اللیل کیا، اگر ان عبادات کا مقصد اللہ کی رضا اور اساس اللہ کی توحید ہے تو انشاءاللہ قبول ہوں گے، اور اگر عبادات بے بہا جیسے معاشرے کے اندر تسبیح پر تسبیح، وظیفوں پر وظیفے، ورد پر ورد، لیکن ان وظائف کی بنیاد اللہ کی توحید نہیں، تو یاد رکھیے گا وہ سارے اعمال، هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ، کل قیامت کے دن عمل کرنے والی جماعت تھکی ہوئی، محنتیں کر کے، جنہیں اساس اور بنیاد کی خبر نہیں تھی کہ اس نماز کی اساس اللہ کی توحید ہے۔ دیکھیے یوسف علیہ السلام کو جب جیل میں بند کیے، وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ، تو دو نوجوان بھی آپ کے ساتھ جیل میں داخل ہوئے، جیل کے اندر پہنچ کر ان میں سے ایک کہتا ہے، قال احدہما انی ارانی احسر خمرا، کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں، خمر تیار کر رہا ہوں۔ وقال الآخر، اب دوسرا کہتا ہے، انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا، میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے، میں نے بھی یہ خواب دیکھا ہے کہ میرے سر پر روٹیاں اٹھائی ہوئی ہیں، تاکل الطیر من، اور پرندے وہ کھا رہے ہیں، نبینا بتعبیلی، ہمیں اس خواب کی تعبیر بتلائی، اور وجہ کیا پوچھنے کی، اتنا نواز من المحسنین، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ بڑے محسن آدمی لگتے ہیں، نیکی کرنے والے ہیں، دعوت سے پہلے اپنے کردار سے لوگوں کو متاثر کی، یہی کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، پہاڑی پر چڑھ کر انہیں پوچھا تھا، فقد لبست فیکم عمرا من قبلی، میں نے زندگی کے 40 سال تم میں گزارے، کیسا پایا، کبھی اس زبان سے تم نے جھوٹ سنا ہو، 40 سال میں بچپنا ہے، جوانی ہے، اور اب بال سفید ہونے لگے، کوئی لمحہ کھیل کا، بچپنے کا، جوانی کا، تجارت کا، کبھی تم نے میری زبان سے کوئی جھوٹ سنا؟ تو قرآن سے یہ بات ثابت ہوتی ہے، جو ممبر پر چڑھنے والا شخص ہے اس کا کردار دودھ کی طرح سفید ہونا چاہیے، پھر وہ جو گفتگو کرے گا اس کا فائدہ ہوگا۔ یہی بات انہوں نے کہی، اتنا من المحسنین، آپ کو نیک باتیں، آپ کا تقویٰ، آپ کی پرہیزگاری، آپ کی عبادت اور ریاضت، جیل کے اندر اللہ کے ساتھ
ساتھ آپ کا تعلق ملا لیتا ہی ہے، اس لیے ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، تمہارا جو کھانا ہے اس کے آنے سے پہلے میں تمہارے خواب کی تعبیر بدلا دوں، بدلائی نہیں رکھا جو تمہیں رزق دیا جاتا ہے، تمہیں کھانا پہنچے گا اس کے آنے سے پہلے میں تمہیں تمہارے دونوں خوابوں کی تعبیر بدلا دوں، بدلائی نہیں سے نہیں پوچھا آپ کا عقیدہ کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، کون سے مسلمان ہوتے ہیں، علاقے کے اندر تو فلاں مسلک بڑا عروج پر ہے، نہ انہوں نے پوچھا ہی نہیں، انہیں اپنی ایک حاجت ہے خواب کی تعبیر پوچھنے کے لیے، ہم نے خواب پریشان دیکھا ہے، اور پیغمبر انہیں کہہ رہے ہیں انی ترکت ملت قوم، میں نے اپنی قوم کا دین چھوڑ دیا، پیغام دیکھیں کتنا خوبصورت، ہم سے کوئی پوچھے کہ ہم کون ہیں، ہم ڈرتے ہیں، بتلاتے ہوئے خوف کھاتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے، اور پیغمبر سے کوئی پوچھ نہیں رہا، سائل کا یہ سوال ہی نہیں آپ کون ہیں، ہمیں نیک نظر آئے ہیں، بزرگ لگتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، اللہ اللہ کرتے ہیں، ہمارے سوال کا جواب، اور پیغمبر نے سوال کو فوراً کہا بتلا دیتا ہوں تمہیں، تمہارا کھانا آ جانے دو، اس سے پہلے تمہیں خبریں دے دوں گا، لیکن یہ بات یاد رکھو میں کون ہوں، انی ترکت ملت قوم، میں نے اپنی قوم کا دین چھوڑ دی، اگلے کو پتا ہو کہ میں جس سے پوچھ رہا ہوں مسئلہ وہ اس قابل ہے کہ اس سے مسئلہ پوچھا جائے، اس کا عقیدہ کیا ہے، وہ اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی ختم نبوت پر ایمان رکھتا ہے کہ نہیں، انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ، میں نے اپنی قوم، اپنی برادری، ان کا دین چھوڑ دیا، کیوں، ان کا اللہ پر ایمان، سبحان اللہ، سوال تو پیچھے چلا گیا، انہیں ایک اور بحث کے اندر لے آئے،
کہ لا یؤمنون باللہ، ان کا اللہ پر ایمان نہیں ہے. یہی سوال میں اپنے آپ سے اور آپ سے اور قوم سے، امت محمدیہ کی اکثریت سے، کیا ان کا اللہ پر ایمان ہے؟ سوچئے گا ذرا. قوم کا تو اللہ پر ایمان نہیں، اور اس امت محمدیہ کی اکثریت کا اللہ پر ایمان نہیں، قبر والے پر ایمان. وہ جو ڈھیری بنی ہوئی ہے، وہ جو درخت اگا ہوا ہے، بڑا بھاری درخت ہے، اس اللہ کے بندے کا رب پر ایمان نہیں، اس درخت کی ٹہنیوں پر جو جھنڈا لگا ہوا ہے، اس کے قطر پر اس کا ایمان. اور پیغمبر فرما رہے ہیں میری قوم کے اندر گندگی کیا ہے، لا یؤمنون باللہ، واللہ کو نہیں مانتا، اللہ پر ایمان نہیں ہے. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ، آخرت کو بھی نہیں مانتا. جس کا رب پر ایمان نہ ہو اور آخرت پر بھی ایمان نہ ہو، کیا وہ مسلمان ہوتے؟ ہمارا آخرت پر ایمان ہے. اگر آخرت پر ہمارا ایمان ہے تو ہم کسی اپنے سگے بھائی کی اولاد کی، جب بھائی مر گیا، بچے یتیم ہو گئے، اس کی جائیداد کھا سکتے ہیں اگر رب پر ہمارا ایمان ہو؟ سوچ لیجیے. یہ فرار، یہ دھوکہ، یہ قتل و غارت، یہ ظلم اور بربریت، یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر ہے، آپ کسی کو رقم ادھار دے کر دیکھ لیں، اپنے علاقے میں کوئی ادھار مانگنے آ جائے، جی میں آپ کو مہینے بعد دے، وہ مہینہ کب آتا ہے؟ پھر آپ علاقے کے نمبردار سے، ایم ایل اے سے، نادم سے، کونسلر سے، وڈیرے سے ملتے ہیں، ادھار پیسے دیے تھے، دیتا ہی نہیں ہے. وہ پوچھتے ہیں دیے کیوں تھے؟ دیے اس لیے تھے کہ وہ بھی اللہ کو مانتا ہے، میں بھی اللہ کو مانتا ہوں. لا یؤمنون باللہ وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ كَافِرُونَ. اور جس کا اللہ پر ایمان ہو اور آخرت پر ایمان ہو، حدیث میں آتا ہے ایک شخص نے ایک آدمی سے ایک پلاٹ خریدے، زمین خریدے، سودا طے ہو گیا، رقم دے دیے، اس نے جب زمین میں کھدائی کی، اس میں سونے کا گھڑا نکلا ہے، خزانہ نکلا ہے، اس نے سر پر رکھا، اور جس سے پلاٹ خریدا تھا اور اسے کہا کہ میں نے پلاٹ خریدا، یہ میں نے کھدائی کی ہے، یہ سونا آپ کا وہاں دفن تھا، یہ اپنا گھڑا سنبھال لی. کمال دیکھو. اور میرے جیسا ہوتا، ہمارے جیسا ہوتا، کہتے واہ اللہ، چھپر پار کر دیے، زمین بھی مل گئی، زمین سے ڈبل سونا بھی مل گیا، پیسے بھی مل گئے. لا الہ الا اللہ وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ كَافِرُونَ. آخرت کے انکاری عملی تو زبان سے تو ہر مسلمان کہتے ہیں، جی آخرت قائم ہونی ہے. اب جس کا پلاٹ تھا وہ بھی مسلمان، جس نے بیچا ہے وہ بھی مسلمان، جس نے خریدا ہے وہ بھی مسلمان، اس نے کہا یہ اٹھا گھڑا لے جا، یہ میرا نہیں، میں نے بیچ دیا تجھے پلاٹ، یہ تیرا ہے، یہ تیرا ہے. اب تو مجھے بتلاؤ، اب تو اس کے لیے جائز ہوگی ہے، کیونکہ مالک نے کہہ دیے، یہ مالک ہے کرسی پر بیٹھے ہوئے بزرگ، میں نے خریدا ہے، میں گھڑا لے کر چلا گیا ہوں، بھائی یہ سنبھالو. یہ کہتے ہیں میرا نہیں ہے، تمہارا ہے. اب تو جائز ہوگی ہے، مولوی کو گھیر کر فتویٰ لیتے ہوتے ہیں، ایسے دیکھو جی ذرا، ایسے میں آپ کو سمجھا نہیں سکا کہ کسی طرح میرے من کے مطابق عالم کہہ دے ہاں ایسے تو جائز ہے اور میں وہ حلال حلال مان لوں. اس نے جا کر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا، اس نے کہا جی میں نے زمین خریدی ہے، یہ سونا اس بندے کا، یہ لیتا نہیں ہے، اس کو کہو اپنا سامان اٹھائے. کیوں؟ کل قیامت کے دن رب کو جواب دینا ہے. او مسلمانوں، وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ كَافِرُونَ، وہ جو کافر قوم تھی ان کا اللہ پر ایمان نہیں،
آخرت پر یقین نہیں. ہم کلمہ پڑھتے ہیں ہمارا رب پر ایمان ہے آخرت پر یقین ہے. عدالت نے دونوں کو بلایا اور اندازہ لگا لیا کہ دونوں کے دونوں ڈرتے ہیں کہ کل جب رب پوچھے گا تو کیا کہوں گا. وہ جو حدیث میں آتا ہے پانچ سوالوں کا جواب دیے بغیر قدم نہیں ہلا سکے گا اور درمیان میں کوئی ترجمان بھی نہیں ہوگا. اس نے پوچھا تمہارا اولاد کتنی ہے؟ ایک نے کہا میرا بیٹا ہے, ایک نے کہا میری بیٹی ہے. اس نے ان دونوں کا نکاح کروا دے, قاضی نے وہ سامان ان بچوں کے حوالے کر دیا. وَهُمْ بِالْآخِرَتِهُمْ کا سوچئے گا ذرا. اس پر پیغمبر دعوت دے رہے ہیں بھائی میں وہ نہیں ہوں, میں دیکھو قوم کے ساتھ نہیں ہوں, میں تیجا دسواں چالیسواں نہیں کرتا, میں کسی قبر کا مجاور نہیں, میں کسی قبر کی پوجا پاٹ کرنے والا نہیں, میں نے چھوڑ دی اپنی قوم کی عبادتیں سارے دین کو, اور میں کرتا کیا ہوں؟ وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ اِبْرَاهِيمَ. آبائی میں اپنے آبا سب سے ٹاپ پر جو اصل ہے ابراہیم و اسحاق و یعقوب, یعقوب میرا والد ہے, اسحاق میرا دادا ہے, اصل جڑ میری ابراہیم علیہ السلام, جو ان کا پیغام تھا میں اس شریعت کے پیچھے چلتا. سائل نے یہ پوچھا ہی نہیں آپ ہیں کون, پہلے بتایا میں ہوں کون. بھئی تو میرے پاس آیا پہلے دیکھ تو لے میں ہوں کون. میں تو ایک مسلمان آدمی ہوں, میں تو گلے میں تعویذ پہننے والا نہیں ہوں, میرے بازو پر امام دامن کا تعویذ نہیں بندھا ہوا. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي, پہلے قوم کے دین کا انکار کیے اور پھر اپنے دین کا اقرار کر کے اس کو دعوت دی ہے کہ میں ابراہیم خلیل اللہ کے پیچھے چلنے والا ہوں علیہ الصلوۃ والسلام. صاحب کیا ہوا کہ سوال تو کچھ اور تھا, مسئلہ تو کچھ اور پوچھا تھا, بتانے والے نے وہ مسئلہ کہا اس کو پینڈنگ کر, کھانا آنے دو وہ بعد میں آئے گا, میں تمہاری خبر دے دوں گا, لیکن یہ تو سن کہ میں کرتا کیا ہوں. مجھے جو نیک سمجھا ہے اس کی وجہ کیا؟ وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ اِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. اب توحید کا پیغام, مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِن شَيْءٍ, ہمیں تو یہ لائق ہی نہیں کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں. دیکھو کمال کا پیغام, مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِن شَيْءٍ, ہمیں یہ لائق نہیں. شئی کسے کہتے ہیں؟ شئی الماری میں سے دھوپ نکلی ہوئی ہو, ایک کرن آتی ہے پتلی سی دھوپ کی, ایسے دیکھو بغیر عینک کے بھی اس میں ذرات اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں, ہاتھ ڈالو تو ہاتھ میں نہیں آتے, اس کو شئی کہتے ہیں عربی شئیہ. اتنا بھی لائق نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِن شَيْءٍ. اور آج امت محمدیہ کی اکثریت نے شراکت کی کوئی کمی چھوڑی؟ اللہ اکبر, ہر بستی ہر شہر ہر گاؤں کا ایک نہیں درجنوں شریک. یہ بزرگ شادیاں کرواتا ہے اور یہ نفع دیتا ہے, یہ کاروبار چمکاتا ہے, یہ بارشیں برس, ہر ایک کی اپنی تاریخ ہے. اور پیغمبر ان سائل کو جواب دے رہے ہیں, اور نوجوان سن لو, ہمیں یہ لائق نہیں کہ ہم اللہ کے بندوں کو اللہ کا شریک کر دیں. وہ تو قل ہو اللہ احد, وہ تو اکیلا ہے, پوری کائنات کے اندر کوئی شک اس کی حکومت میں اس کی ذات میں اس کے صفات میں شریک نہیں. پھر یہ بھی بتلایا ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس, یہ ہم پر اللہ کا فضل ہے. یہ بزرگوں کو اٹھا دیں جی, یہ سور آپ ذرا جاگ پہ بیٹھ جائیں, آنکھیں بند نہ کریں. ذالک من فضل اللہ علینا, یہ ہمارا کمال نہیں کہ قبر پرستی سے ہٹا کر اللہ نے توحید مسجد کے اندر جھکنے کی توفیق دے دی ہے, یہ بھی اس بخش کا کمال ہے کہ وہاں سے ہٹا کر ہمیں اپنے دین کا چوکیدار بنا دی, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں. ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس,
یہ ہم پر اللہ کی خاص رحمت اور فضل ہے، ورنہ ہمارے برادری، ہمارے علاقے کے لوگ، ہماری طرح کے انسان، ہم سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ اللہ کی مسجدوں کو چھوڑ کر قبروں کی پوجا پاٹھ کر رہے ہیں۔ ولكن اکثر الناس لا يشكرون، اکثر لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ میں کہا کرتا ہوں صرف اس نعمت پر کہ اللہ نے ہمیں توحید سے نوازا ہے، صرف یہی نعمت کہ ہم سجدہ، رکوع، نیاز، نظر ایک بادشاہ کے نام کی کرتے ہیں، یہی نعمت پر ساری زندگی سجدے میں پڑھ کر اس کا شکریہ ادا کرتے رہے، اللہ کی قسم شکر ادا نہیں ہوتا، شکر ادا نہیں ہوتا۔ لئن شکرتم لأزیدنکم، شکر ادا کیا کریں، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے قبر کا مجاور نہیں مسجد کا امام بنایا ہوا، مصلی کا امام بنایا ہوا ہے، مسجد کا نگہبان متولی بنایا ہوا ہے۔ اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم قبروں کی عبادت کی بجائے تیری عبادت کرتے ہیں۔ یا صاحب السجن، اور جیل کے ساتھی ہو، جو کہ ساتھ رہ رہے تھے، جیل کے ساتھی ہیں، انہیں پیغام دے رہے ہیں، توحید سمجھا رہے ہیں۔ یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، اب تم ذرا بتاؤ، سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں، دعوت دی، قوم کا عقیدہ بتلایا، اپنا عقیدہ بتلایا، سامعین سنتے رہتے ہیں، اب اسے سوچنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ یا صاحب السجن، اور جیل کے ساتھی ہو، ہم عقیدہ تو تھے نہیں، ہم عقیدہ تو تھے نہیں، جیل کے ساتھی تھے۔ یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، ایک بات تو تم بھی بتلاؤ نا، بہت سارے رب بہتر ہیں، متفرق رب یا اکیلا واحد اور زبردست بہتر؟ دیکھ، سائل نے سوال کچھ اور پوچھا، آپ نے خود سوال کر دیا اس سے، اور دونوں بتلاؤ، یہ بہت سارے پالنہار بہتر ہے یا آسمان والا بہتر ہے؟ لا الہ الا اللہ، یہ پیغام ہے جو انبیاء کا پیغام ہے، یہ دعوت ہے جو مشن محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ قوم کو یہ بتلاؤ کہ جس عقیدے پر تو چل رہا ہے، یہ عقیدہ اللہ والوں کا نہیں ہے، انبیاء کا نہیں ہے، انبیاء غیروں کی عبادت سے منع کر کے، یا قوم اعبدوا اللہ مالک من الہ غیرو، ایک رب کی، الہ کی، معبود برحق کا پیغام دینے والے۔ اگر یہی بات میں اپنے معاشرے کے لوگوں سے پوچھوں، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، بہت سارے رب بہتر ہیں جیسے مکہ کے مشرکوں کا تھے، یہ بارش برساتا ہے، یہ اولاد دیتا ہے، یہ صحت دیتا ہے، یہ کاروبار چلاتا ہے، اور ہمارے معاشرے کے اندر لا الہ الا اللہ، یہ خزانے تقسیم کرتا ہے، یہ کشتیوں کو پار لگاتا ہے، یہ اکیلا، جو اکیلا واحد القہار زبردست ہے، پوری دنیا مل کر اس اکیلے کو مغلوب کر سکتی؟ کمال کا رب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ساری دنیا، جن و انس، اگلے اور پچھلے سب مل کر اس بادشاہ کا انکار کر دیں، نہیں مانتے ہم تجھے اللہ، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اس کی بادشاہت میں ایک ذرے کے برابر بھی کمی نہیں آتی۔ کمال کا بادشاہ، کمال کا بادشاہ۔ اور اگر سارے مسلمان ہو جائیں، قبر پرستی ختم ہو جائے، توحید، توحید، عقیدہ، ایمان، سعودی عرب کی طرح درباروں سے، مقبروں سے، مجاوروں سے، آستانوں سے یہ زمینیں پاک کر دی جائے، ایک رب کی عبادت ہو، پیغمبر فرماتے ہیں ایک ذرہ
پھر بھی اس کی بادشاہت میں اضافہ نہیں ہوتا. وہ تو اس وقت بھی بادشاہ تھا جب دنیا میں مخلوق نہیں تھی. اس کو ذرا اٹھائیں یہ اینک والے سور. سرکار اٹھ کے بیٹھے ہیں, سفر تو میں کر کر آیا اور آپ سو رہے ہیں. جمعہ تھوڑی دیر کا تو جمعہ ہوتا ہے, یہ کوئی جلسہ تھوڑا ہے, تربیت ہی ایک نشست ہے, جاگ کر بیٹھی. وہ بادشاہ ہے, کمال کا بادشاہ, جو چاہتا ہے کرتا. پیغمبر یہی بتلا رہے ہیں, وہ اکیلا ٹھیک ہے یا بہت سارے, جو چاہتا. کمال کا بادشاہ ہے, اپنی حکومت نظام کائنات چلانے کے لیے دنیا کے کسی پیغمبر کے مشورے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی. ہمارا ایک چھوٹا سا گھر ہے, ایک والد ہیں, والدہ ہیں, پانچ بیٹے ہیں, کچھ بیٹیاں ہیں. ہمیں کوئی اہم ایشو ہو جائے, ہم جوان اولاد کو جمع کر کے کہتے ہیں مشورہ تو دو. ابا جسے مشورہ مانگتے, عمر گزر گئی ہے, بوڑھے ہیں, تجربہ کار ہیں, سمجھدار ہیں. ابا جی سے مسئلہ پوچھتے ہیں, ابا جی کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے. وہ بادشاہ ہر ایک کو رزق دیتا ہے, ہر ایک کو رزق پہنچاتا ہے. اسے بھی اپنے کائنات میں کسی مسئلے میں بندوں سے مشورے کی ضرورت ہے؟ لا الہ الا اللہ. ہم اس کو رب بھی نہیں مانتے جو بندوں کے مشورے کی ضرورت محسوس کرے. وہ پاک ہے, وہ کیا کرتا ہے؟ کن فیکون. وہ تو بادشاہ ہے, اور قرآن مجید اس سے بہتر کتاب ہی کوئی نہیں. جگہ جگہ پڑھ کر دیکھے, رب نے چاہا بغیر ماں باپ کے اولاد پیدا کروں, بندے بناؤں بغیر ماں باپ کے. آدم علیہ السلام کو بنایا کہ نہ بنایا؟ نہ ماں نہ باپ. خلقت بیدی, رب نے چاہا بغیر عورت کے آدم کی پسلی سے اس کی بیوی کو پیدا کر دوں. اما حوا کو بنایا کہ نہ بنایا؟ کمال ہے. دو طریقے ہو گئے انسانیت کی دنیا میں آنے کے, اور تیسرا طریقہ رب نے چاہا کماری مریم علیہ السلام بغیر شادی کے عیسیٰ کو بنا دوں, بنایا کہ نہ بنایا؟ اور چوتھا طریقہ آپ اور میں ماں باپ کے میراث سے رب نے یہ نسل انسانی کو چلایا کہ نہ چلایا؟ چار ہی طریقے ہیں, پانچواں طریقہ ہی نہیں. چاروں طریقوں سے اس نے چاہا, کوئی روک سکا؟ مریم کیا کہتی علیہ السلام, مت قبل ہذا وکنت نسیا منسیا, اس سے پہلے میں فوتی ہو جاتی, بھولی بسری ہو جاتی. یہ کون کیا کہے گی؟ وہ بادشاہ. اور قوم نے کہہ دی, یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سو وما کانت ابوک بغیہ, نہ تیرا باپ ایسا نہ تیری ماں ایسی, تو خاندانی لڑکی, یہ کیا کر رہی ہے؟ یہ کیا ہو گیا؟ اب وہ بادشاہ نہ مشکل میں ڈالا مریم کو, اور مریم بے بس ہے. اب مشکل سے نکالا, قوم ساری جمع اشارے کر رہی ہے, اور قرآن کیا کہتا ہے؟ مریم علیہ السلام نے فرمایا فاشارت الی, بچے سے پوچھو کہاں سے آئے. کبھی بچہ بھی بات کرتا ہوتا ہے؟ جب وہ کبھی اپنے ایسے ہی منہ سے ابا نکل جائے تو دادا اور دادی اور باپ, اوہو آج بیٹے نے ابا کا ہے, تین سال کا ہو گیا ہے. فاشارت الی, قالو, قوم کہنے لگی, کیف نکلم من کان فی المہد صبیا, بھلا بچہ بھی جھولے میں بولتا ہوتا ہے؟ بس کہنے کی دیر تھی, اس بادشاہ نے کہا قال انی عبداللہ, وہ عیسیٰ کہنے لگے میں اللہ کا بندہ ہی نہیں ہوں, میں تمہارا نبی بنا کر آ. وہ بادشاہ اس کو چھوڑ کر غیروں کے دروں پر جا کر مانگتے. یہی بات پیغمبر کہہ رہے ہیں, ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار, بہت سارے خدا رب بہتر ہیں یا ایک
اور ہم میرے دین صرف ایک کو ماننے والے. سن لو کان کھول کر, ہم صرف ایک کو آسمان پر مانتے ہیں, عرش پر مستوی ہے, اور زمین پر بھی صرف ایک محمد کو مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اکیلے کی عبادت کرتے ہیں اور ایک اکیلے کی اطاعت کرتے ہیں. وہ حکم دیتے ہیں, یہ طریقہ بتلاتے ہیں, یہی مسلک اہل حدیث. تو قوم کو پہلے اللہ کی توحید کا سبق پڑھائیے. ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. اب قوم, وہ جو نوجوان تھے ان سے سوال ہوا, ساتھ ہی آپ نے اگلا سبق پڑھا لیا, ما تعبدون من دون الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان. جن کی تم عبادت کرتے ہو نا, یہ لجپال ہے, یہ غریب نواز ہے, یہ بندہ نواز ہے, یہ کشتی پار لگاتا ہے, یہ ما تعبدون من دون الا اسماء, صرف نام ہے, صرف نام ہے, صرف نام ہے. یہ کون ہے؟ کرما والی سرکار, یہ کرنی والی سرکار, یہ بھرنے والی سرکار. قرآن کہتا ہے نام ہے. سمیتموها انتم وآباؤکم, تمہارے تم نے اور تمہارے بڑوں نے یہ نام رکھے ہیں, پتہ انہیں بھی کچھ نہیں. اور میرے ابا جی رحمہ اللہ, جب ہم اہل حدیث نہیں تھے, ہم سید پیر, تو اس طرح کے کارنامے ہمارے بزرگوں میں وہ سنایا کرتے تھے مجھے. ابا جی فرمایا کرتے, ایک ہندو آیا اور اس نے شاہ صاحب کو کہا, میرے لکڑ دادے پکڑ دادے کو, کسی کو کہا, بھائی کچھ کر کے دکھا رہا, تو سید ہے, آل رسول ہے, مسلمان ہے, کچھ کر کے دکھا. شاہ جی نے کہا, پہلے تم کر کے دکھاؤ. اس نے ماری چھلانگ ہوا میں, وہ کیا اڑتا ہو. مرید کہنے لگے, شاہ صاحب وہ تو ہوا میں اڑ رہا ہے. انہوں نے کہا, صبر کر, وہ دکھا رہا ہے. شاہ صاحب نے اپنی جوتیوں کو کہا, لے چلو اس کے سر میں لگو, اسے نیچے پکڑ کے لگ. وہ جوتیاں گئی اس کے سر میں, تھڑا تھڑ تھڑا تھڑ. ابا جی ہو گئے لذیذ, الحمدللہ عقیدہ صحیح ہو گیا. میں نے پوچھا, ابا جی وہ دادا اور دادے نے, انہوں نے کہا مجھے بھی میرے دادے نے سنائی, اس کو بھی اس کے دادے نے سنائی, اس کو بھی اس کے. کہاں لکھی ہے؟ انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان. اللہ کے قرآن میں نہیں, پیغمبر کی حدیث میں نہیں, سب فرسودہ اور بیکار سینہ با سینہ کہانیاں کسی کتاب. اگر یہ طریقہ اسلام ہوتا, ایمانداری سے بتلائیے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کام کر کے ابو جہل کو مسلمان نہ کر لیتے. وہ تو کہتا تھا, اگر تو سچا نبی ہے, یہ سامنے پہاڑ ہے مکہ کا, سونے کا بنا دے, یہ صحرا ہے, یہاں کوئی نہر جاری کر دے. اور پیغمبر کیا کہتے تھے؟ وما علینا الا البلاغ. میرے ذمے تو رب کی توحید بیان کرنا ہے, یہ کرنے والا کون ہے؟ ہائے ان الحکم الا للہ. فرمایا حکومت صرف اس بادشاہ کی, قانون صرف اسی کا چلے گا, شریعت صرف وہی بناتے, دنیا میں نہیں بنائی جاتی, شریعت آسمان پر بنتی ہے, جبریل لاتا ہوتا ہے اور پیغمبر سناتے ہوتے. امر اللہ تعبدوا الا ایاہ, ہمیں تو حکم یہی ہے کہ عبادت صرف اللہ کی. سجدہ عبادت ہے, رکوع عبادت ہے, نظر عبادت ہے, نیاز عبادت ہے, خوف عبادت ہے, توکل بھروسہ عبادت ہے. امر اللہ تعبدوا الا ایاہ, ہمیں جو حکم دیا گیا ہے کہ عبادت ہے صرف اس بادشاہ. یہ پیشانی سب سے اوپر ہے تو سب سے اوپر والے کے سامنے جھکے. ذالک الدین القیم, ذالک الدین القیم, یہ سیدھا دین ہے, یہ کھرا دین ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اکثریت نہیں جانتی, نہیں جانتی, اللہ کی قسم یہ کھرا دین. کہتے کسی بابے کے لڑ نہ لگ جاؤں, بڑی سرکار کے بیعت ہو جاؤں. پنجابی کہتے ہیں لڑ لڑ ذرا تکڑا پھڑی. میں نے ایک جگہ پر کہا اور آپ کو بھی کہتا ہوں, پیغمبر نے فرمایا کل قیامت کے دن سب برہنہ ہوں گے,
برہنہ ہوں، کوئی لباس نہیں ہوگا جب قبروں سے اٹھو گے، کوئی لباس نہیں، لڑ ہوگا، جب لباس نہیں تو لڑ. ذالک الدین القیم، یہ ہے مسلک اہل حدیث. اور لوگوں مسلمان ہو جاؤ، توحید کو اپنا لو، توحید کو اپنا لو. اکثریت نہیں جانتی. اکثریت کا ہے کہ جی نماز کی کیا ضرورت. کسی نے ملنگ سے پوچھا نماز کتنی ہے، اس نے کہا ہم تو ہر وقت نماز میں ہوتے ہیں. تو مولویوں کا کام ہے پانچ نمازیں پڑھنا، ہمارا کیا کام، ہم تو ہر وقت نماز میں ہوتے ہیں، ہر وقت. اب جب ان کو توحید کی دعوت دے دی، جوانوں کو عقیدہ پڑھا دیا، قوم کا عقیدہ بھی بتلایا. کچھ لوگ کہتے ہوتے ہیں کسی کو کچھ نہ کہو، یہ پیغمبر پہلے دوسروں کو کہہ رہا ہے، میں نہیں مانتا ان کے. کیا کہو گے، پیغمبر سے زیادہ ہم میٹھے؟ سوچے گا میری بات، ہمیں پیغمبر سے زیادہ حکمت آتی ہے. یہ پیغمبر کہہ رہا ہے پہلے، میں نہیں مانتا ان کو کسی کو، میرا عقیدہ یہ ہے. اور تم بتاؤ، یہ میرے سوال کا جواب. اب جو انہوں نے پوچھا تھا، ہم نے خواب دیکھا ہے. یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرا، جو نچوڑتا تھا شراب، شراب نچوڑتا تھا، خواب میں دیکھا ہے تو اپنے بادشاہ کو پلائے گا شراب، تیری بڑی واہ واہ ہوگی، وزیر شدیر کے ساتھ لگا ہوا ہوگا، چودھری ہوگا تو. واما الاخر فیسلب فتاکل الطیر من راسی، اور جس کے سر پر روٹیاں تھیں اور پرندے کھا رہے تھے، قضی الامر، فیصلہ ہو گیا، وہ چڑھا، فیسلب، سولی نہیں چڑھا دیا جائے گا. اچھا، اور کمال کی حکمت ہے، ایک نے سنایا شراب، دوسرے نے سنایا روٹی، آپ نے یہ نہیں کہا روٹی والا سن، نہ، فرمایا تم دونوں میں سے ایک جس نے بھی خواب دیکھا ہے شراب کا، اس کے ساتھ ایسا ہوگا. یہ نہ ہو کہ پہلے ہی غم کے اندر بندہ مر جائے اندر جیل میں، کہ میں نے تو سولی چڑھنا چھوڑ دیا ان کو. احدکما، تم دونوں میں سے ایک، فیسقی ربا، پلائے گا اس کو، اور دوسرا سولی چڑھا دیا جائے گا. ان کا خواب بھی بتا دیا، تم نے مجھ سے یہ فی تستفتیان، تم نے مجھ سے مسئلہ پوچھا ہے. کیونکہ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا خواب کی تعبیر جب تک نہ کی جائے کوئی شاعر، اس لیے منع فرمایا خواب نہ سنایا کرو. میں نے جی یہ خواب دیکھا، میں نے، جو ہی سناؤ گے تعبیر کر دی جائے گی، واقع ہو جائے گا. اب انہوں نے پوچھ لیا تھا خواب کے بارے میں، تعبیر بتلا دی گئی، واقع ہو گیا، وہ چودھری بن گیا. اور اس کو آپ نے کہا جب تو جائے گا نا اپنے بادشاہ کے پاس، تو میرا ذکر بھی کرنا کہ میں نے یہ خواب تھا کہ میں بھی جیل سے نکلوں. وہ شیطان نے بھلا دیا، بڑا لمبا واقعہ ہے، بات مکمل ہو گئی، وقت مکمل ہو گیا. پہلا خلاصہ یہ ہے جمعے کا، اللہ کی توحید کے ساتھ. خلاصہ یہ ہے جمعے کا، کائنات کے اندر صرف ایک ہی ہستی ہے جس کے طریقے کی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اور اس کا نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اسی پر زندہ رکھے، اسی پر موت نصیب. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين،
اللهم انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما یا اللہ میری اہلیہ بہت بیمار ہیں اللہ انہیں شفا کاملہ عاجل عطا فرما مولا کریم تمام پریشان لوگوں کی پریشانیاں دور فرما بے اولادوں کو سہل اولاد عطا فرما یا اللہ غزہ کے مسلمانوں پر رحم فرما یا اللہ غزہ کے بچوں پر رحم فرما شام کے سنی مسلمانوں پر رحم فرما اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما اللہ ہمیں ایماندار حاکم نصیب فرما اللہ ان حکام کو ہدایت نصیب فرما یا اللہ قبر کی سختیوں سے محفوظ فرمانا یا اللہ قبر کے سوالوں پر ثابت قدمی عطا فرمانا یا اللہ حشر کے میدان میں پیغمبر کے ہاتھ سے حوض کوثر پر پانی نصیب فرمانا یا اللہ پل صراط پر آسانیاں فرمانا یا اللہ پیغمبر کی شفاعت کبریٰ ہمیں نصیب فرما یا اللہ جنت الفردوس میں پیغمبر کے پڑوس میں محل عطا فرما یا اللہ جو موحدین فوت ہو چکے ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا یا اللہ ہمارے والدین اساتذہ جو فوت ہو چکے ہیں اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم